जम्मू कश्मीर में इंतखाबी दंगल सज चुका है और इस वक्त हम हल्के इंतखाब छानपोरा में हैं, जहां पर 85,000 से ज़्यादा राय दहिंदगान अपने वोट का इस्तेमाल करेंगे और कैंपेनिंग भी शबाब पर है। मुख्तलिफ सियासी जमातों की तरफ से छोटे बड़े जलसे किए जा रहे हैं और इस बीच एक नया अंदाज घर घर कैंपेनिंग भी चल रहा है। और इस वक्त जहां पर हम मौजूद हैं, यहाँ पर जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के सरबराह सईद अल्ताफ़ बुखारी इस वक्त मौजूद हैं, जो घर घर जाकर अपनी पार्टी का मंशूर और अपने हक में वोट मांग रहे हैं, क्योंकि वो लगातार इस हल्के से अपने इंतखाबी दंगल में है और पहली मरतबा 2018 के बाद चुनावी दंगल में है। अल्ताफ़ साहब, बहुत शुक्रिया जी वक्त देने के लिए। किस तरीके से देख रहे हैं आप ये जो इंतखाबी दंगल शुरू हुआ है, किस तरीके का माहौल अभी बना हुआ है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल से ठीक लग रहा है। लोग पॉजिटिव हैं इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने के लिए और मुझे लगता है अच्छी पार्टिसिपेशन होगी। 2019 के बाद एक मेगा इलेक्शन है ये और मुख्तलिफ सियासी जमातों की तरफ से अपनी अपनी आरा सामने रखी जा रही है। इस बीच 2-3 मैनिफेस्टो भी हमारे सामने हैं। आप कंटिन्यूसली लोगों से मिल रहे हैं, किस तरीके का रिस्पांस है उन मैनिफेस्टोज़ को लेकर? क्योंकि अक्सर वादे वफा नहीं होते हैं, लोगों का ये मानना है। गौर साहब, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा मैनिफेस्टो बाकियों से अलग है, क्योंकि मेरे मैनिफेस्टो की जो असल बात है वो है जो हमने एमनेस्टी, जनरल एमनेस्टी का किया है, क्योंकि यहाँ नौजवानों की प्रॉब्लम है, पकड़ दकड़ है, FIRs लगे हुए हैं, बुज़ुर्गों को FIRs लगे हुए हैं, थानों में बुलाया जाता है, हर तीसरे चौथे दिन बुलाया जाता है, तो एक बड़ा इशू है। आपने देखा होगा, मेरा मानना है इंजीनियर रशीद साहब ने जब नॉर्थ कश्मीर से जीता तो वो मैनिफेस्टेशन थी उसी फ्रस्ट्रेशन की कि हर माँ को इंजीनियर रशीद में अपना बेटा दिखा, हर भाई को अपना भाई दिखा, हर बाप को अपना बेटा दिखा, हर माँ को, बहन को, सबको। तो इसलिए अगर ये क्लोजर करना है हमने इस उस दौर का जिस दौर ने हमारे 1.5 से 2 लाख बच्चे कब्रिस्तानों के नज़र किए, तो हमें ये आम माफ़ी तो देनी ही होगी ताकि उनको एक नॉर्मल ज़िंदगी बसर करने का मौका दिया जाए। ये मेरा मेन मुद्दा है हमारी पार्टी का, जो मुख्तलिफ है, कोई और जमात नहीं कहती है। क्या ये पॉसिबल है, जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि आम एमनेस्टी का ऐलान हो, और पिछले कई दिनों से लगातार आपके स्टेटमेंट्स भी आ रहे हैं। कल हम देख रहे थे अमित शाह साहब जम्मू के अंदर थे, उन्होंने एक अलग जाविया पेश किया और उन्होंने कुछ अलग अंदाज में सारी बात सामने। देखिए, मैं आपको बताऊँगा, 2019 5 अगस्त एक काला दिन है जब 370-35 से हटाया गया। क्या किसी को ये मालूम था कि उसी मरकज़ी सरकार से जिसकी बीजेपी क़यादत कर रही थी उससे वापस ज़मीनों का तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा? क्या कोई यकीन करता था? कोई यकीन करता था कि नौकरियों का तहफ़्फ़ुज़ ला सकेंगे? हम तो कोई मास पॉपुलर लीडर नहीं थे, लेकिन ज़मीर फ़रोश भी नहीं थे। हम उठे। वो वक्त था जिस वक्त लोग चाहते थे कि कोई उनकी नुमाइंदगी करे। आज तो वो है ना, फसले बटेरों की तरह सब बटेरे सामने आए हैं। 5 साल तो ये बटेरे कहीं नहीं नज़र थे। तो वो जब मुमकिन हुआ, उस वक़्त भी सेंट्रल गवर्नमेंट को परसुएट करने के बाद किया ना। ठीक है साहब, मुझे अपनी ईमानदारी, मुझे अपनी इमेज, मुझे अपनी हर एक चीज़ दाव पे लगानी पड़ी। मैंने क्या क्या नहीं सुना, दिल्ली का एजेंट बना, उसका एजेंट। मैं तो अपने लोगों का एजेंट हूँ। मैं उठा ही इसलिए, जम्मू से कुछ दोस्त मेरे साथ मिले, हम यहाँ से मिले, जाके हमने परसुएट किया ना दिल्ली को कि नहीं साहब, आपको ज़मीनों का तहफ़्फ़ुज़ है। और आज आप मुझे बताओ, 5 साल में कोई साबित करे एक कनाल ज़मीन भी कोई बाहर का यहाँ ख़रीद सका? कोई बताए एक बच्चा भी लगा? तो जब वो पॉसिबल है, ये क्यों नहीं पॉसिबल है? और अगर आपका मसला सही है, ये मुल्क के हित में है। मैं नहीं कहता हूँ ये खाली जम्मू कश्मीर के हित में है, ये मुल्क के हित में है कि इन बच्चों को एक नई ज़िंदगी, इन बुज़ुर्गों को, आज दादे भी हैं, जब उनको आप 13 अगस्त को बुलाते हैं, थानों में रखते हैं, तो घरों में मातम है। जब प्राइम मिनिस्टर या होम मिनिस्टर आता है, 25,000 लोग अगर उनके जलसे में होता है, या 10,000 लोग या 20,000 लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं ना, लेकिन 50,000 थानों में बंद किया जाता है। तो ये तो एक नई हवा है। अगर फैक्चुअली प्राइम मिनिस्टर साहब जो वो कहते हैं कि मुझे जम्मू कश्मीर के लोगों की बड़ी हमदर्दी है और मैं दिल जीतना चाहता हूँ, दिल जीतने का वाहिद तरीका ये है, हमें पैसे नहीं चाहिए, हम पैसे के भूखे नहीं हैं, हम खाली इज़्ज़त के भूखे। क्या हम ये माने कि दिल जीतने के लिए बड़ा ज़रूरी ये है कि सबसे पहले एक जनरल एमनेस्टी हो, नौजवानों के अंदर एक राहत हो, जिसको लेकर आप मान के ये जो एक बड़ा इनिशिएटिव होना चाहिए? बिल्कुल, मेरा मानना है। ठीक है, कोई क्रिमिनल ऑफेंसेस में होगा, किसी के खिलाफ
मर्डर का होगा, हीनियस क्राइम्स, वो लॉ, लेट द लॉ टेक इट्स कोर्स। एक सिंपल एफिडेविट पे इनको मिले, इनको वही मरात मिले जो पूरे मुल्क में कॉन्स्टिट्यूशन ने हमारे लिए रखे हैं, तो इनको भी मिले। और मुझे पुख्ता यकीन है, मैं अपने लोगों को वादा करता हूँ कि इफ़ आई एम इलेक्टेड टू पावर, इंशाल्लाह ज़रूर मुझ में परसुएशन पावर है। उनको मालूम है अल्ताफ़ बुखारी को न बच्चों के लिए ठेके चाहिए, न अपने लिए पैसे चाहिए, उसको अपने लोगों के लिए भलाई चाहिए, और सच की सियासत इसी को कहते हैं। सईद अल्ताफ़ बुखारी साहब लगातार हिज़्ब इख्तिलाफ के जो लीडर्स हैं वो अपनी तकरीरों में कह रहे हैं कि अल्ताफ़ साहब जिन तरीके से आज बात कर रहे हैं, पिछले कई सालों से दाखिला वजारत में उनकी आला अफसरों के साथ राब्ते रहे, दाखिला वज़ीर के साथ रहे, लेकिन उसके बावजूद एक आदमी को भी जेल से बाहर नहीं ले पाए। अस्सलाम वालेकुम। तो ठीक बिल्कुल ठीक पे बहुत आमद गुजारिश कर कल इलेक्शन बैट में निशान बैट में निशान सारी तुहद तुहन गरकन शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। गुजारिश 15 तारीख बैट में निशान मगर इल्ज़ाम तो यही है ना कि एक आदमी को भी आप नहीं निकाल पाए। देखिए, इल्ज़ामात तो हमेशा होते हैं। मुझे बताइए 3100 लोगों को जिनको हमने जेल से पहले 6 महीने में ही छुड़वाया, तो मुझे क्या चाहिए किसी की ये कि कोई कहे। आप जाके पहले इन्हीं सियासी लीडरों को पूछिए आपको किसने छुड़वाया जेल से। ये जो सियासी लीडर कहते हैं, ज़रा सबसे पूछिए आपको किसने छुड़वाया जेलों से। क्या आज आपका ये मानना है कि जो 5 अगस्त के बाद जो भी रिहाइयाँ हुई उसके पीछे सईद अल्ताफ़ बुखारी साहब जब हमने डील की उसमें हमने 3100 लोगों को छुड़वाया, जिसमें प्रमुख ये सियासी लीडर पहले थे। इसलिए ये कहना हम नाम नहीं लेना चाहते थे आज तक, लेकिन आज आपने पूछा सवाल, आप इनसे ही पूछो आपको किसने छोड़ा। अल्ताफ़ साहब, व्हाट वेंट रॉन्ग? कल तक अल्ताफ़ बुखारी साहब 2019 से पहले सीएम कैंडिडेट भी थे, सभी के चहीते थे, अचानक से सब चीज़ें बदली और आज एक दूसरे के। आपको नहीं लगता 370 5 अगस्त ने हमारी टोटल पॉलिटिक्स को बदल डाला, जम्मू कश्मीर की पॉलिटिक्स को? मेरे जो दोस्त पॉलिटिकल पार्टीज़ में, बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ में 47 से जो नैरेटिव उन्होंने क्रिएट किया, ओवरनाइट पता लग गई वो सब झूठ था। हमें कहा जाता था शाहराग है, जिस दिन कट गई हिंदुस्तान के साथ इलाक़ ख़त्म। हमने तो कुछ नहीं देखा वैसा ख़त्म होते हुए। तो जब झूठ का पलंदा टूट जाए तो हर चीज़ बदलती है, और उस बदले हुए दौर में ये सब छुप के या तो जेल खानों के इसके पीछे छुपे कि हमें जी हाउस अरेस्ट रखा गया, लेकिन लोगों की प्रॉब्लम तो थी, हमें तो बात करनी थी लोगों की, हमने बात की। मैं तो आज भी कहता हूँ, ये 8 मार्च को पार्टी बनाई 2020, 16 मार्च को दिल्ली गया, ये 1 साल बाद गए। इन्होंने क्या हासिल किया? मैंने तो फिर भी हासिल किया लोगों के लिए। अगर इन्होंने कुछ हासिल किया, फ़ायदा क्या है? आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी की टोपोग्राफी एंटायरली चेंज है, चेंज की गई लिमिटेशन के बाद। दिल्ली वालों ने हर एक हरबा लगाया बीजेपी ने कि हम जम्मू कश्मीर में कॉन्स्टिट्यूंसियों का हुलिया बिगाड़ दें हम। लेकिन करेंगे क्या भाई? जहाँ भी होंगे लोग तो कश्मीरी ही होंगे जिनको वोट देना। अल्लाह के फजल से हमारे अपने लोग हैं, हमें ज़रूर वोट करेंगे। लेकिन इन्होंने वो सत्यानाश कॉन्स्टिट्यूंसियों का किया है। अल्लाह ही इनका कुछ करे तो कुछ करे। बाकी इन्होंने तो हर जगह, इन्होंने तो जो कैंची जो उठाई ना, पता नहीं इनके दिमाग में क्या था, कैसे करना है। आई डोंट नो। ये इलेक्शन साबित करेगा बीजेपी के लिए कि उन्होंने कितनी बड़ी गलती की। ये जो दावा हो रहा है ना, बीजेपी कह रही है कि हम जी अपने बलबूते पे सरकार बनाएंगे, और कैंडिडेट्स की अनाउंसमेंट जो है वो भी उतनी नहीं है जो मुझे लग रहा था कि एंटायरली वो अपने बलबूते पे बनाएंगे। अब ये कहा जा रहा है कि ये जो 200 के करीब अभी 2 फेज़ में इंडिपेंडेंट्स हैं, ये मेजर गेम चेंजर होंगे जिस पूरे चुनाव में। देखिए, मुझे नहीं लगता कि इंडिपेंडेंट बहुत गेम चेंजर हो गए। मैक्सिमम अगर इंडिपेंडेंट्स 5-7 आएँ तो उसमें से मैं आपको बता दूं 4-5 तो हम सपोर्ट कर रहे हैं। जो 4 उनमें से 5-7 जो जीतने वाले होंगे, या कल हमारे साथ थे, कल हमारे साथ होंगे, वही लोग हैं। यानी जो नाराज़ आपसे वापस वो सब है, वो आपके साथ, कहीं कोई वहाँ, कहीं यहाँ। ये आप इलेक्शन के बाद आप देखेंगे एक नई पिक्चर सामने आएगी। लेकिन मैं लोगों को एक वादा देना चाहता हूँ, हम किसी जमात के साथ न सपोर्ट किसी को करेंगे, न किसी जमात से सपोर्ट लेंगे। हम अपने बलबूते पे लोगों के पास आए हैं। हमने अपनी गलतियों से सीख लिया है,
ہمارا بی جے پی کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں ہے. اور انشاءاللہ مجھے باقی یہ نہیں پتہ ہے, چھان پورہ سے بی جے پی کو پتہ لگی کہ بی جے پی کا کینڈیڈیٹ بھی کھڑا ہے, ہم بھی کھڑے ہیں. انشاءاللہ میں باقی جماعتوں کا نہیں کہہ سکتا ہوں, کیوں باقی تو الیکشن ہے. بی جے پی کے لیے نہیں, میری دوستی آج بھی وزیر اعظم سے ہے, میری دوستی آج بھی ہوم منسٹر سے ہے, اور وہ پرسنل مفاد کے لیے نہیں تھی, وہ جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے وہ ہمیشہ رہے گی. کیوں میں نے وہیں سے ایمنسٹی لانی ہے, میں نے وہیں سے اسٹیٹ ہوڈ لانی ہے, اور انشاءاللہ ضرور لاؤں گا. لیکن یہاں سے میں آپ کو چھان پورہ سے آج ہی بتا دیتا ہوں, کم از کم بی جے پی کو اپنی زمین یہاں پتہ لگ جائے گی کیا ہے. ان کیس کل کچھ ہنگ اسمبلی سامنے آتی ہے, جس طریقے کی بھی پریڈکشنز کہیں جگہوں گھر بیٹھیں گے ان لوگوں کا, آپ کو نہیں لگتا ان لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے؟ مجھے 5 سال پورے چائے پلا سکتے ہیں, اتنے لوگ میرے ساتھ ہیں کہ سب چائے پلائیں گے. السلام علیکم بیٹا, کیسے ہیں؟ میرا نام الطاف بخاری ہے, میں یہاں سے الیکشن کے لیے اٹھا ہوں. گزارش ہے آپ اور آپ کے گھر والوں کا ووٹ ضرور, پرامس ہے. آپ کتنے ووٹ ہیں؟ 5. پھر تو پنجاب میں لاؤ, پھر تو پنجاب میں لانے کی بات ہے. یہ We have seen coalition between National Conference and Congress. Friendly contest بھی دیکھ رہے ہیں, کس طریقے سے اس کو دیکھیں پولیٹیکلی آج کے. دیکھیں, نیشنل کانفرنس کی ہمیشہ کانگریس کے ساتھ جب کولیشن ہوئی ہے وہ خونی کولیشن ہے. 87 میں جب کولیشن ہوئی تو خون خرابہ, 2.5 لاکھ بچے زمین بورد, تباہی, گھروں کے گھر جلے. آج مجھے پتہ نہیں ہے کہ یہ کولیشن کون سا رنگ دکھائے گی, لیکن ایک رنگ ضرور دکھائے گی یہ کہ کانگریس کو یہاں ایکسپوز کر جائے گی. عمر کا 2 جگہوں سے پرچہ نامزدگی داخل کرنا ہے, کیا یہ بدلتے حالات کی عکاسی ہے یا مجبوری, سیاسی مجبوری؟ نہیں, دیکھیے ہر پولیٹیکل پارٹی کا اپنا اپنا ایک نظریہ ہوتا ہے. جہاں تک عمر صاحب کے 2 کانسٹیٹوئنسی سے لڑنے کا تعلق ہے, مجھے لگتا ہے انہوں نے شاید اپنی پارٹی میں اتفاق رکھنے کے لیے اپنے آپ کو پیش کیا دوسری جگہ پہ بھی. اچھا ہے, کیوں نہیں, پارٹی صدر کو کرنا چاہیے اگر کیا ہے. اور میں آپ کو سچ بتاؤں, میں عمر صاحب کی بڑی عزت کرتا ہوں, کیوں, ایک سچا آدمی ہے, جھوٹ کم از کم نہیں بولتا ہے, جس طریقے سے اپنے آپ کو ایکسپریس کرتا ہے سچ کرتا ہے. مجبور ہے, وہ نیشنل کانفرنس کی سیاست وہاں کی ایسی ہے, توڑنا چاہتا ہے ان پرانے جو وہاں اس کے ہی از کاٹ ان دو شیکلز, لیکن دل کی بات بول ہی جاتا ہے. ہی اسپیکس ٹروتھ. اور اگر سب ہی لیڈر سچ بولنا شروع کرے تو شاید جموں کشمیر کے لوگ امن اور چین کی سانس. فائنینشیل ایکسپرٹس کا ایک ماننا ہے کہ جس طریقے سے الطاف بخاری صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم جی مفت بجلی دیں گے, یہ آج کے دن میں جموں کشمیر کے اندر پاسبل ہی نہیں ہے, کیونکہ ہماری فائنینشیل اسٹیبلٹی. آپ نے بہت اچھا سوال کیا. میں کہہ رہا ہوں کہ میں 300 یونٹ سمر میں فری دے دوں گا اور 500 یونٹ ونٹر میں دے دوں گا یہاں وائسی ورثہ جموں میں. اس وقت 9,600 کروڑ روپیہ بجلی کا گھاٹا ہے, قیمت خرید اور جو ہمیں واپسی آتی ہے یہ سینٹرل گورنمنٹ سے ہم اسپیشل گرانٹ لے لیتے ہیں. جب میں آپ کو کہتا ہوں کہ میں 300 اور 500, یہ ایوریج میں مجھے 2400 کروڑ روپیہ کاسٹ کرے گا. لیکن اس وقت آپ 55% ٹرانسمیشن لاس دکھاتے ہیں. جب میں کہتا ہوں سبسڈی دوں گا, میں اس کو پہلے سال میں 40 پہ لاؤں گا. 40 پہ لانے سے مجھے فرق سیدھا 2000 کروڑ وہاں سے بچتا ہے. تو 400 کروڑ روپے میں نے سبسڈی دی. میں 3 سال میں سرپلس کروں گا 3000 کروڑ. اس 9600 کروڑ جو ہمیں پاور کے لیے اسپیشل گرانٹ ملتا ہے ڈفرنس میں, اس سے میں روڈز, اس سے میں ہاسپٹلز اور آپ کے سکولز کا انفراسٹرکچر بناؤں گا. کیوں, کوئی کیپٹل بجٹ ہی نہیں ہے. سکول کے لیے 300 کروڑ تھا جب میں منسٹر بنا, 32,000 کروڑ سیلری بجٹ, 300 کروڑ کیپٹل اکاؤنٹ بجٹ. تو کیا ہوگا؟ تو ایسی نہیں ہے, میں نے ایکسرسائز پوری کی ہے. آپ بجلی کے ایکسپرٹ سے پوچھئے, چیف انجینئر سے پوچھئے. اور کچھ دیر بعد ہم ساتھ ہوئے, کپل آف ریٹائرڈ چیف انجینئرز الیکٹرک ڈپارٹمنٹ کے میرے ساتھ ووٹ مانگنے نکلے ہوں گے. ایسا نہیں ہے الطاف بخاری جو وعدہ کرتا ہے. میں تو کاروباری آدمی ہوں بھائی صاحب, روکڑا جانتا ہوں روکڑی کی قیمت. ابھی ایک اور بڑا امپورٹنٹ ایشو بھی ہے ہمارے لیے, وہ یہ بھی ہے
کہ جس طریقے سے تمام سیاست چل رہی ہے ریاست کی، بی جے پی کا بھی ایک مینیفیسٹو سامنے آیا ہے، اس مینیفیسٹو کو، بی جے پی کے مینیفیسٹو کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ وہ ان کا ماننا یہ سنکلپ پتر ہے اور یہ وہ نعرہ ہے جی جسے ہم 100% ان لیٹر اینڈ شفٹ اڈاپٹ کر سکتے ہیں. 1 لاکھ سرکاری نوکریاں، 3 لاکھ پرائیویٹ سیکٹر میں دیں گے، یعنی مختصر کا ان کا 5 لاکھ کے آس پاس کی نوکریاں دینے کا. دیکھیں ہم بالکل مان لیتے جو بی جے پی نے کہا، ہم مان لیتے، لیکن 7 سال سے ان کی حکومت ہے، 7 سال میں کیوں نہیں کیا؟ وہ کس چیز کا انتظار کر رہے تھے؟ ان کے پاس تو سب پاور تھا، اسٹیٹ ان کے پاس تھی، ہر ایک چیز ان کے پاس تھا یہاں، تو انہوں نے کیوں نہیں کیا؟ یہ الطاف بخاری اس لیے کہتا ہے کیوں ہم لوگ تو پاور میں تھے نہیں، ہم لوگوں کو کہتے ہیں ہمیں ووٹ دے کے پاور میں لاؤ. وہ تو پاور میں ہی تھے، وہ تو اپنے حکم نامے سے خود ہی پاور میں بیٹھے، تو انہوں نے کیوں نہیں کیا؟ میں یقین کرتا ہوں ان کو کہ وہ لوگ کریں گے کچھ، لیکن انہوں نے تب تو کیا نہیں. السلام علیکم. گزارش پنژہمہِ تٲریٖخ خٲطرٕ سٲری گرِکۍ کرکٹ بیٹ. بالکل ٹھیک. آج چھُ نیرُن، آج ووٹ ضرورت. کیا آپ مان رہے ہیں کہ یہ پاسبل ہے، یہ ساری چیزیں جو وہ بتا رہے ہیں، یا پھر وہ بھی ان کی بھی؟ ہم یقین کرتے، لیکن وہ پاور میں تھے جب انہوں نے تب نہیں کیا، آپ کیا کریں گے؟ ایبسولوٹ پاور میں تھے وہ، ان کے ساتھ کوئی اور نہیں تھا. آگے اگر وہ آئیں گے بھی خود تو نہیں آئیں گے، کسی کو لے آئیں گے، نیشنل کانفرنس کو ساتھ لائیں گے یا پی ڈی پی کو ساتھ لائیں گے. آنا تو انہی کے بل بوتے پہ ہوگا ان کو، کیوں ہم جیسے لوگ تو اویلیبل نہیں ہیں ان کے لیے. تو جب خود نہیں کر سکے تو کولیشن میں کیا کریں گے وہ؟ اب آپ جس طریقے سے ابھی اپنے حلقہ انتخاب کے اندر ہے، تو یہاں پر بھی کچھ بنیادی ایشوز ہیں. نو ڈاؤٹ کہ یہ اسمارٹ سٹی کا بھی حصہ ہے، شہر کا انتہائی اہم علاقہ ہے. تو کیا لگ رہا ہے آپ کو کہ جو گڈ گورننس کا نعرہ 10 سال بے مثال کا ہے، وہ کہیں امپلیمنٹ ہے آپ کے چھوٹے سے علاقے میں؟ صاحب میں آپ کو بتاؤں گا، 3.25 سال کے ایک چھوٹے سے وقفے میں میں نے تقریباً 70% جو میرے لوگوں کی ریکوائرمنٹ تھی اس وقت کیا، اور باقی مجھے نہیں لگتا ہے 10% بھی ان 7 سالوں میں اس کے بعد کچھ ہوا ہے. جہاں پہ تھا یہاں سمارٹ سٹی آپ کو کہیں دکھا کوئی چیز سمارٹ سٹی کی دکھی؟ یہ سمارٹ سٹی لال چوک گھنٹہ گھر کے ارد گرد ہی آپ کو دکھتی ہے، یا اسی روڈ پہ اینڈ تک پولو ویو تک دکھتی ہے. باقی سمارٹ سٹی تو نام کی ہے، باقی انہوں نے کوئی شہر کو، پورے ڈاؤن ٹاؤن کو آپ دیکھیے کھود کے چھوڑا ہوا ہے، اور ایون اپ ٹاؤن میں جہاں چھوڑا وہیں چھوڑا ہے. مینس ایسا نہیں ہے، لیکن ضرور یہ ہے کہ کچھ چیزیں اچھی بھی ہوئی ہیں. 2 درجن سے زیادہ امیدواروں کی اناؤنسمنٹ آپ کی طرف سے ہو چکی ہے. کتنی ایکسپیکٹیشن ہے آج کے دن میں پہلے اور سیکنڈ فیز میں؟ کہ ہمارے 42 امیدواروں کی آج تک گھوشنا ہوئی ہے، اور ابھی کچھ اور آپ امیدوار، اور 7-8 امیدوار وہ ہیں جن کو ہم آزاد امیدواروں کو سپورٹ کر رہے ہیں. بلکہ آپ شاید کل دیکھیں گے ایک امپورٹنٹ پریس کانفرنس بھی ہے کہ ہم کچھ آزاد امیدواروں کے لیے سپورٹ ڈکلیئر کریں گے. انجینئر عبدالرشید کے فیکٹر کو کیا آج آپ دیکھتے ہیں انٹائر یو ٹی کے اندر یا جموں کشمیر پروونس کے اندر کہیں بنتا ہوا؟ دیکھیے، میں ہمیشہ سے انجینئر عبدالرشید کی رہائی کا علمبردار رہا ہوں. آج بھی کہتا ہوں ٹو دیٹ ایکسٹینٹ بولی، نہ مجھے ان کی سیاست سے کچھ لینا دینا ہے، نہ مجھے کچھ ان کی جماعت سے لینا دینا ہے. وہ بھی نئی شراب وہ کہتی ہے نئی بوتل پرانی شراب، ان کا بھی کوئی ہم نے ایسا نہیں دیکھا کہ صاحب انہوں نے کوئی ہیرے جواہرات کہیں سے لائے. انہوں نے بھی تو وہی سب کچھ کیا ہے. السلام علیکم. حظ تُہۍ چھِو حظ وارے؟ تُہۍ چھِو حظ ٹھیٖک پٲٹھی؟ بالکل ٹھیک پٲٹھۍ حظ. بس الطاف بخاری، بس یپٲرۍ الیکشنس تۄہہِ ووٚتھمُت. گُزٲرِش اس وقت نہیں، ابھی شروع کیا. شکریہ اس وقت نہیں، شکریہ. بیٹ چھُ نشان حظ تہٕ سارے گرِکٮ۪ن ہُنٛد ووٹ حظ. الطاف صاحب، چونکہ آپ کا بڑا بڑی شیڈول ہے، بس میں لاسٹ 2 چیزیں آپ سے جاننا چاہوں گا. اوور آل بات جو چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے جی ریسٹوریشن آف 335A 370 ہے، ایک بڑا مدعا، اس کو اٹھانے کی کوشش ہے. بی جے پی کا ماننا کہ یہ کوئی مدعا ہی نہیں ہے، یہ آلریڈی سیٹلڈ ہے. دوسرا مدعا جو یہاں سے میں دیکھ رہا ہوں انٹائرلی وہ ہے اسٹیٹ ہوڈ. ہوم منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں یہ تو آلریڈی میری کمٹمنٹ ہے جی، چناؤ کے بعد یہ ساری چیزیں ہوں گی. تو پھر بچا کیا اب پارٹیز کے پاس جن کو لے کر وہ چناؤ میں؟ دیکھیے، میں 2 چیزیں بتاؤں گا. ہماری روایتی جماعتوں نے ایموشنلی پھر یہ مسئلہ رکھا ہے، اور میں آپ کو بڑا کلیئر کرنا چاہتا ہوں. مجھے بھی معلوم ہے سپریم کورٹ نے اس کو سیٹل کیا ہے، لیکن
ہم اس مدعے پہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. اگر وہ لا سکتے ہیں ہم پیچھے پیچھے چلیں گے 370-35 سے. جبکہ اب میری عقل کہتی ہے سپریم کورٹ کے بعد بڑا مشکل ہے. غلطی ان لوگوں کی ہے یہ عدالت میں لے گئے پولیٹیکل ایشو کو. پولیٹیکل ایشو ہم پولیٹیکل میدان میں حل کرتے. بہرحال اللہ کرے یہ کامیاب ہو جائیں اور ہم اس میں ان کے ساتھ ساتھ ہیں. لیکن یہ مجھے نہیں لگتا یہ مدعا لوگوں کو ووٹ دینے کے لیے ہونا چاہیے کیونکہ یہ پھر جھوٹے ثابت ہو جائیں گے. So what about statehood? اسٹیٹہڈ تو اللہ کے فضل سے اگر ہماری سرکار آئی سب کچھ ہوم منسٹر صاحب جو کہتے ہیں اس کے لیے گڑ گڑانا تو پڑتا ہی ہے. تو ہم بھی تو گڑ گڑائے تبھی ہمیں زمینوں کا تحفظ انہی سے ملا, نوکریوں کا تحفظ ملا, یا بچوں کے ریلیز ملے, یا کتنی چیزیں جو ہوئی 5 سال. آپ کیا کیا گنوائیں گے؟ گننے کے لیے برا بھی ہوتا ہے جب خدمت گار ہو آپ. تو مجھے بھی کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ وہ وعدے یعنی نہ اسٹیٹ ہوڈ نہ 350 370 کوئی بڑا مدعا ہے کیونکہ آلریڈی کچھ چیزیں سیٹلڈ ہیں. 370 بہت بڑا مدعا ہے اور اگر یہ اس کے لیے میدان میں لڑیں گے تو ہمیں بھی اپنے پیچھے پیچھے پائیں گے. لیکن روڈ میپ ان کے پاس کوئی نہیں. آپ کی پارٹی کی طرف سے ایک اتحاد کی کال دی گئی تھی, کیا ہوا اس کا؟ آپ کی طرف سے آگے نہیں بڑھے آپ یا کچھ اور ہچ آئیں اس میں؟ دیکھیے سب لوگوں کو یہاں دلی سے حکم آتے ہیں, ان کو بھی کہیں سے حکم آیا یار بیٹھو چپ کر کے کیا کر رہے ہو. اس لیے مجھے لگتا ہے ان کو کہیں دلی سے حکم آیا ہوگا. کیا دلی والے آپ سے بھی ناراض تھے اس لیے اتحاد نہیں؟ ہم تو اوپنلی دلی والوں کو آج کہتے ہیں آپ نے ہمارے پاور چھین لیے. میں تو کوئی ڈنکے یہ چھپی ہوئی بات نہیں, ڈنکے کی چوٹ پہ کہتا ہوں. ان کو کیا ضرورت تھی ایل جی کو یہاں امپاور کرنے کی جب الیکشن ہو رہے ہیں؟ کیا وہ ہمیں یہاں بیڑ بکری یہاں سمجھ رہے ہیں؟ میں تو بالکل کہتا ہوں میری پرسنل کوئی ناراضگی نہیں. کانگریس پالیسی کو کیسے آپ دیکھتے ہیں؟ کانگریس دوگلی ہمیشہ تھی 47 سے آج تک ان لوگوں کا ہی کیا کردہ ہے. یہ جتنا بی جے پی رسپانسبل ہے اس میس کے لیے کانگریس ڈبل ہے اس کی. الطاف بخاری صاحب, آپ فائنانس منسٹر رہے, ایجوکیشن منسٹر رہے, کیبنٹ کو ریپریزنٹ کیا, سیاست کو بخوب جانتے ہیں. آج کے دن میں جس اسمبلی کو آپ ریپریزنٹ کرنے جا رہے ہیں کہاں پر پاتے ہیں آپ؟ کیا وہ پاور, وہ ولولہ, وہ چیزیں دکھیں گی کہیں؟ اسمبلی کا 0% بھی پاور نہیں ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم دلی کو 2 ٹوک میسیج دینا چاہتے ہیں. ہم جموں کشمیر کے واسی جموں کشمیر میں اپنے نمائندوں کو چاہتے ہیں. ہمیں پتہ ہے آپ نے ان کے پاور چھین لیے, لیکن ہم ان کو ہی دیکھنا چاہتے ہیں, ہم آپ کو نہیں دیکھنا. پاور نہیں رہے گا تو نمائندہ کرے گا کیا؟ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے دم دبا کے بھاگیں گے ان کے وہ ایل جیز اور دوسرے. چلیے بہت شکریہ. سید الطاف بخاری صاحب ہمارے ساتھ جوائن کر چکے ہیں حلقہ انتخاب چھانپورہ, جہاں پر انتخابی دنگل سج چکا ہے اور 85,000 سے زیادہ ووٹرز نے اپنے ووٹ کا استعمال کرنا ہے. گھر گھر پالیٹکس چل رہی ہے لیکن سیاست انتہائی دلچسپ حلقہ انتخاب چھانپورہ میں.